جناب چودھری محمد سپلین اور جناب نجم الحسن صاحب، تمام جتنے بھی چودھری برادر، جناب دی بڑی مہربانی، جناب دی حوصلہ افزائی دا تہ دل تو شکر گزار ہاں۔ جناب دی خدمت ایک نواں گیت کی جو کہ موٹا رہے فسٹ ٹائم پہلی بار ہی یہ جناب کو پتہ لگتا ہے، اس سے مور لگتی ہے بہن جی، اپنی طرف بندہ پوری کوشش کریں کہ ایک نواں گیت جڑا جناب دی خدمت سڑکوں کے نال ڈیرا آوے خال میرا صاحب